अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फारूक अब्बास और चैनल है एनटीवी। मैं और जावेद चौधरी साहब आपके सामने मौजूद हैं आज का स्पेशल शो लेके। चौधरी साहब अपने प्रोग्राम से फारिग होकर अब तशरीफ ले आए हैं और मजबूरी है बहरहाल जी, जब तक ये प्रोग्राम चल रहा है, बल्कि हम दुआ करेंगे चलता रहे। तो चौधरी साहब की उधर मसरूफियत की वजह से तुम्हारा क्या मतलब? ऐसे ही मुंह से निकल गया था। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है जी कि चौधरी साहब की उधर मसरूफियत की वजह से जब वो इधर गैर हाजिर होते हैं तो हम बहुत मिस भी करते हैं। आप लोग भी यकीन उन्होंने बहुत मिस करते होंगे, पर अब उन्हें वापसी पे हम वेलकम भी कहते हैं। और आज मैंने उनके लिए बड़े मुश्किल सवाल तैयार किए हुए हैं। संडे का दिन है तो पूरे हफ्ते के जो मुश्किल चीजें थी ना, वो मैंने इकट्ठी करके रख ली कि मैंने कहा वो जरा पूछते हैं चौधरी साहब से कि आखिर ये हो क्या रहा है, ये जो इतनी बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं ये किस तरफ जा रही हैं। मोहसिन नकवी साहब के हवाले से एक बाकायदा हवा चल रही है या चलाई जा रही है, इनफैक्ट चलाई जा रही है, जिसके अंदर पीटीआई के अकाउंट्स भी बड़े एक्टिव हैं और कहा जा रहा है कि जी अगले वजीर आजम मोहसिन नकवी साहब हैं। तो ये जानेंगे कि ये क्या सिचुएशन है। फिर आपको ये बताएंगे कि इमरान खान साहब को क्या इस्तेमाल कर लिया गया है और अगर हुआ है तो किस लिए हुआ है। रावलपिंडी में जो फौज तलब की गई है और जो वजूहात बयान की गई हैं फौज तलब करने की, क्या यही वजूहात हैं? क्योंकि 6 मंथ्स 6 महीने बहुत बड़ा टाइम है और ये अचानक फैसला हुआ है, अनएक्सपेक्टेड फैसला था। वजह क्या? फिर आपको ये बताएंगे जी कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात क्या खराब होने जा रहे हैं। नेक्स्ट वीक की एक बड़ी डेवलपमेंट एक्सपेक्टेड है जिसके बाद ये लग रहा है कि शायद पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में कुछ तनाव आए। भारत जैसे ममालिक और बहुत से कुछ और इस तरह के ममालिक हैं जिनकी बड़ी ख्वाहिश है कि ऐसा हो, लेकिन देखते हैं ऐसा होगा या नहीं होगा। अब एक और चीज इसी में हम डिस्कस करेंगे कि क्या ईरान झुक गया है, इक्तिसादी पाबंदियों ने उसे तोड़ दिया है और अब मुआहिदा हो जाएगा, क्या ये बात ठीक है? तो ये होगा आज का हमारा टॉपिक या आज के हमारे टॉपिक्स। और डिटेल में जाने से पहले आपने चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। हमारा व्हाट्सएप लिंक, ट्विटर लिंक, फेसबुक लिंक और टिकटॉक लिंक जरूर ज्वाइन कीजिएगा। तो चौधरी साहब को शो में वेलकम करते हैं और चलते हैं खबरों की डिटेल की जानिब। चौधरी साहब, पहली मुबारकबाद, हमारे एडिटर ने टाइटल चला दिया। ठीक है। और दूसरा ये कि ये मोहसिन नकवी साहब के हवाले से जो बात आ रही है कि अब जो तौहीन अदालत में इनका नाम नहीं है, क्या वाकई कुछ होने जा रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है। तौहीन अदालत में मोहसिन नकवी साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नाम नहीं डाला और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये वाहिद लिंक है जो आप कह सकते हैं एस्टैब्लिशमेंट या फिर गवर्नमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान। और ये खबरें आप ये अभी सारी खबरें हैं जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें से कोई चीज़ दुरुस्त भी हो और ये भी हो सकता है कि सारी चीज़ें ठीक भी हों। अब सुहेल अफरीदी साहब और गौहर खान साहब के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने रब्ता किया था मोहसिन नकवी साहब से और फिर मोहसिन नकवी साहब ने ये सब कुछ उनके लिए अरेंज किया, जिसके बाद ये कोर्ट में गया मामला और वहाँ पे फिर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने अपना केस लड़ा नहीं गवर्नमेंट का, और अटॉर्नी जनरल साहब जो थे उस दिन तशरीफ नहीं ले गए या गए और फिर वापस आ गए। उन्होंने इस सारे मामले में अपने आप को शामिल नहीं किया। तो यूँ इमरान खान साहब जो थे उनको रिलैक्सेशन मिल गई और फिर ये भी उस ज़माने में खबरें गर्दिश कर रही थी कि दो चीज़ें शायद हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल जाए। एक तो इमरान खान साहब के लिए मेडिकल बोर्ड बन जाए और इनकी मर्जी का बन जाए और उसमें इनका अपना डॉक्टर आ जाए, और दूसरा जो इनकी फैमिली के साथ मुलाकातों पर पाबंदी है वो मुलाकातों के ऊपर पाबंदी खत्म हो जाए, जो हम पहले कह भी चुके थे कि ये रिलीफ मिलने वाला है इमरान खान साहब को। सबका ख्याल ये था कि यहाँ तक की रिलीफ रहेगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से उनको एक और फ़ायदा भी हासिल हो गया कि इनको शिफा अस्पताल में दाखिल कर दिया जाए। यहाँ से फटा पड़ा है, यहाँ से मसला बना है, बाकी किसी चीज़ के ऊपर गवर्नमेंट को भी कोई एतराज़ नहीं है। तो उसके अंदर अब मोहसिन नकवी साहब अगर फ़र्ज़ करें कि उनको भी नाराज़ कर लेते हैं तो फिर दरमियान में कोई ब्रिज नहीं रहेगा, कोई भी नहीं रहेगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपना एक कार्ड अपने हाथ में रखना चाहती है। दूसरा ये है कि मोहसिन नकवी साहब नाइस भी बहुत हैं वैसे। अच्छा। अगर आपका कभी उनके साथ रब्ता हुआ हो तो वाकई आप उनके फ़ैन हो जाएंगे। मेरी मुलाकात नहीं है बस। और मोहसिन नकवी साहब का ये कमाल है कि ज़रा बड़े मीठे आदमी हैं और आपका जायज़ काम कर भी देते हैं। मसलन अगर आपका कोई जायज़ काम है उन तक पहुँच गया तो वो फौरी तौर पर कहेंगे कर दें और फिर करके आपको बताएंगे कि ये हो गया। और ये सिर्फ एक अपनी पार्टी के या अपने करीबी दोस्तों के लिए नहीं, सब के लिए। तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी बहुत करीब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट का हिस्सा है, एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी उनके ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी राब्ते में हैं। तो जब और मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी राजी करना हो तो यही राजी करते हैं। MKM जो है वो भी, यानी कुछ ऐसे वजीर होते हैं हर गवर्नमेंट के अंदर के जो सबको लिंक में रखते हैं, राब्ते में रखते हैं। तो मोहसिन नकवी साहब एक राब्ताकार साबित हो रहे हैं। तो ये राब्ताकार जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको नाराज़ नहीं करना चाहते। अब जो ये एक नज़रसानी दरख्वास्त है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, उसमें चीफ कमिश्नर साहब ने यही लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कानून से बालातर होकर अहकाम जारी किए हैं और जो प्रिजन रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि कोई भी शख्स अगर बीमार है तो उसे सरकारी अस्पताल में दाखिल करवाया जा सकता है, उसे प्राइवेट अस्पताल में दाखिल नहीं करवाया जा सकता। उन्हें याद नहीं करवाई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कि आपके पास ये इख्तियारात नहीं है। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर क्या करती है। वैसे मेरा ख्याल ये था कि गवर्नमेंट को अलाउ कर देना चाहिए था। इमरान खान साहब चले जाते, शिफा अस्पताल में उनको दाखिल करवा देते, टेस्ट उनके कर लेते, अगले दिन ही जाके नज़रसानी दरख्वास्त दायर कर देते कि सर ये कानून से की खिलाफ वर्जी है और वो मुकम्मल तौर पर सेहतमंद भी हैं, तो या तो आप हमें अलाउ करें कि हम उनको वापस जेल भेजिए
اور اگر آپ یہ الاؤ نہیں کرتے تو ہم ان کو پمس میں شفٹ کر دیتے ہیں تاکہ یہ پریسیڈنٹ نہ بن جائے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے مان جانا تھا. شوہر صاحب پہلے تو یہی کہا گیا جو پٹیشن تھی جو اعتراض لگا کے واپس ہوئی, پھر کہا جا رہا ہے ریویو پٹیشن میں چیزیں مزید ایڈ کی ہیں. مزید ایڈ کریے. اب جو ریویو پٹیشن میں چیزیں ایڈ ہوئی ہیں سے لگ رہا ہے حکومت کو سیکنڈ تھاٹ آئی ہے. نہیں, وہ جو نظرداری درخواست ہے نا, اس کے اندر جب انہوں نے پہلی درخواست دی تھی اس کے اندر کچھ چیزیں رہ گئی تھی. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے آبجیکشن ٹھیک لگائے ہیں کہ آپ اس کے اندر رولز لکھیں, آپ اس کے اندر آئین کا حوالہ دیں پراپر, آپ ان کے اندر قوانین جو ہے وہ آپ پرانی جو کیسز ہیں ان کا حوالہ دیں. تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر بہت سارے کویشچن مارکس لگائے تھے. اب انہوں نے اس کے مطابق وہ درخواست دی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تھوڑی سی ہارش بھی ہے. اور ساتھ چیف کمشنر صاحب نے کہا جی کہ فوراً لگائی جائے, ہم چاہتے ہیں کہ جلدی ہیئرنگ کی جائے اس کی. شوہر صاحب یہ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ آئینی معاملہ ہے, صرف سپریم کورٹ کا معاملہ ہی نہیں ہے. دیکھو, آئین اور قانون بڑا کلیئر ہوتا ہے اور جہاں پہ گرے ایریا ہوتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان اس کی وضاحت کر دیتی ہے. اب یہ کیونکہ جو پریزنس کا قانون ہے یہ گوروں کے زمانے کا بنا ہوا ہے اور اس میں ہر چیز کلیئر ہے, اس کے اندر کوئی ایسی ایمبیگوٹی نہیں ہے. اور اس سے پہلے کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا جسے پرائیویٹ ہاسپٹل میں رکھا. ہاں البتہ ایک چیز بڑی دلچسپ ہے کہ عدالت یہ کہتی ہے کہ آپ پرائیویٹ ہاسپٹل میں ان کو داخل کروا دیں. گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ قانون میں اجازت ہی نہیں, لیکن میاں نواز شریف صاحب کو لندن بھجوانے کی اجازت تھی. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر عمران خان صاحب یہ کہیں کہ میرا علاج باہر ہوگا تو مجھے باہر بھیج دیا جائے تو پھر کورٹ کے پاس کوئی بچنے کی گنجائش نہیں ہوگی. اس چیز کے سب سے بڑے وکیل کون ہوا کرتے تھے کہ سرکاری اسپتال میں علاج ہونا چاہیے, یہ پرائیویٹ میں کیوں جاتے ہیں, یہ کون کہتا تھا؟ یہ سارے کہتے ہوتے تھے. عمران خان صاحب کہتے تھے. یار ایسے ہاں, وہ دو چیزیں کہتے تھے. ایک تو وہ کہتے تھے کہ جیلوں میں سہولتیں بہت زیادہ ان کے پاس, جب اے سی لگا ہوگا, اخبار مل جائے گا, باورچی اپنا ہوگا, کھانے مرضی کے جائیں گے باہر سے, کپڑے ان کی مرضی کے ان کو ملیں گے, تو پھر جیل تو نہ ہوئی نہیں ہے. اور وہ کہتا تھا میں واپس جا کے فوری طور پہ اے سی اتاروں گا, ٹیلی ویژن اتاروں گا ان کے کمرے سے. دوسرا وہ یہ کہتا تھا کہ ظاہر ہے ان کا سرکاری علاج ہونا چاہیے, سرکاری علاج, اور جیل کے ہسپتال کے اندر ہونا چاہیے, ان کو باہر کیوں نکالا جائے. تو یہ عمران خان صاحب کہتے ہوتے تھے. اب وقت بدل گیا, جذبات بدل گئے, وقت بدل گیا, جذبات بدل گئے, نظریات بدل گئے, ضرورتیں بدل گئیں. ٹھیک. تو انسان جب پہاڑ کے نیچے آتا ہے تو سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہوتا ہے. چکی میں پستا ہے تو سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہوتا ہے. سٹ لگ جاتی ہے سب کے منہ سے چیخ نکلتی ہے. قانون دوسرے کے لیے ہوتا ہے. قانون دوسرے کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک. اچھا شوہر صاحب, اس میں یہ جو محسن نقوی صاحب کے حوالے سے آپ کے خیال میں کوئی امکان نہیں ہے کہ یہ نئے پرائم منسٹر جو بنایا جائے, جو افواہیں اڑ رہی ہیں, پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب ہیں, 5 سال یہ پورے کرے گی گورنمنٹ. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو عمران خان والا جھٹکا ہے نا, اس کے بعد گورنمنٹ کے اندر دم خم بھی نہیں رہا کہ کسی جگہ اکڑ سکے یا کوئی مزاحمت کر سکے یا انکار کر سکے. صاحب اگلا ٹاپک بھی ہے, لیکن محسن نقوی اپنے منہ سے بھی کہہ چکے ہیں کہ وزیر اعظم 5 سال پورے کریں گے اور بڑے محنتی آدمی. اور محسن نقوی صاحب پہلے وزیر ہیں پاکستان کے اندر جو پرائم منسٹر کو سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں کہ آپ کی حکومت جاری رہے گی. اور پرائم منسٹر اس چیز پہ خوش بھی ہیں کہ محسن نقوی صاحب نے کہہ دیا کہ میری گورنمنٹ جو ہے نا جاری رہے گی. بہت سے وزیر یہ بھی کہتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اتنے طاقتور وزیر ہیں کہ کئی معاملوں میں جواب دینا ہی ہے. وہ خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا, اور جو ہیں ہمارے رانا صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, انہوں نے شروع میں کہا تھا کہ ان کی بڑی مہربانی ہے کہ وزیر داخلہ رہے. یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میں پرائم منسٹر بنوں گا. یہ تو ان کی مہربانی ہے, خاص مہربانی ہے کہ یہ صرف وزیر داخلہ تک انہوں نے اپنے آپ کو محدود رکھا. چلیں سب سے تگڑے وزیر ہیں, یہ مانتے ہیں. ہاں, ہر گورنمنٹ میں نا کوئی ایک وزیر بڑا تگڑا ہوتا ہے. جیسے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جب گورنمنٹ تھی, پچھلی گورنمنٹ تھی, تو اس کے اندر چودھری نثار صاحب بڑے تگڑے ہوتے تھے. کسی کے اندر چوں کرنے کی بھی گنجائش نہیں ہوتی تھی ان کے سامنے. تو پھر اس کے بعد جو اسحاق ڈار صاحب بڑے تگڑے ہوتے ہیں. اس گورنمنٹ کے اندر جو ہیں وہ یہ تگڑے, کوئی ایک آدمی ہوتا ہے جو سب کے درمیان برج کا کام کرتا ہے. اسحاق ڈار بھی زیادہ تگڑے نہیں ہیں, پنڈی میں جاتے ہیں یا اسلام آباد میں جاتے ہیں, کوئی ایک آدمی ہوتا ہے. نائب وزیر اعظم ہے اسحاق ڈار صاحب, مجھے لگتا ہے اسحاق ڈار صاحب ابھی نہیں, وہ اپنی حد تک, اپنی گورنمنٹ کی حد تک تگڑے ہیں. باقی وہ راولپنڈی نہیں جاتے, راولپنڈی سے آتے نہیں ہیں. محسن نقوی صاحب ہیں, اس سے پہلے جو چودھری نثار صاحب تھے نا, ان کے دونوں جگہوں پہ تعلقات تھے. اچھا, اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ تگڑے تھے. اوکے, چلیں. اس سے پہلے آپ یاد رکھیں وہ ایک وقت تھا جس میں جمالی صاحب وزیر اعظم ہوتے تھے, تو اس وقت شوکت عزیز صاحب جو تھے ان کے اندر یہ تھا کہ وہ پنڈی بھی جاتے تھے, اسلام آباد بھی آتے تھے. بالکل ٹھیک ہے. شاہ صاحب آپ نے تگڑوں کی بات چھیڑ دی ہے, تو ایک بہت تگڑے وزیر اعظم ہوا کرتے تھے, نام ہے عمران خان. ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ استعمال ہو گئے ہیں, آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھو, عمران خان صاحب جو ہے نا, میرا خیال ہے استعمال ہو گئے, یہ بات آپ کی درست ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ محسن نقوی صاحب نے انتظامی یونٹس کی بات کی تھی تو اس وقت تھوڑا سا مسئلہ بنا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی بھی سائڈ پہ ہو گئی تھی, نون لیگ پہ. ان دونوں کو یہ محسوس ہوا کہ جس کرسی کے اوپر ہم بیٹھے ہیں وہ اس کے اندر چھید کیا جا رہا ہے. جب کرسی ٹوٹی ہوگی تو اس کے اوپر بیٹھنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو ہمیں اس طرف نہیں جانا چاہیے اور اس پہ ریزسٹ کرنا چاہیے. آپ دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ پرائم منسٹر صاحب کی ملاقات بھی, اور اس کے بعد جو خبریں باہر آنی شروع ہوئی کہ یار ایسے اقتدار کے اوپر تو لات مار دینی چاہیے, کوئی فائدہ نہیں اس کا. اس کے بعد جو عمران خان صاحب جو ہے نا, عمران خان صاحب یاد رکھیں یہ ایک نیوکلیر بم ہے. اچھا, نیوکلیر پلانٹ ہے جس کو کہہ سکتے ہیں. عمران خان صاحب جو ہے نا, یہ ذہن میں رکھو, یہ ایک نیوکلیر بم ہے, ایک نیوکلیر پلانٹ ہے. اب یہ جو نیوکلیر بم ہوتا ہے یہ چلانے کے لیے نہیں ہوتا, ڈیٹرنس ہوتا ہے. اچھا, تو عمران خان صاحب جو ہے اس گورنمنٹ کے سامنے ایک ڈیٹرنس ہے. ٹھیک ہے, کہ ایک بم رکھا ہوا
اور اسے دکھایا جا سکتا ہے اور گورنمنٹ کو ڈرایا جا سکتا ہے، اسے چلایا نہیں جا سکتا. ایسا نہیں ہے کہ عمران خان کو باہر لا کے تو آپ ان کو قومی اسمبلی میں لے جائیں اور اس کے بعد کہیں کہ آپ گورنمنٹ کر لیں، وہ نہیں ممکن. لیکن اس بم کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون دونوں ڈری رہتے ہیں، یہ یرکی رہتے ہیں. ٹھیک ہے. ان سب کا خیال یہ ہے کہ عمران خان کے پاس آپشن ہے اور کسی وقت بھی یہ آپشن جو ہے وہ ایکسرسائز کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یوں ہی گورنمنٹ نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے انکار کرنا شروع کیا اور بلاول بھٹو صاحب نے یہ کہا کہ کوئی قانون پاس نہیں ہوگا. تو اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد عمران خان صاحب کو ریلیف مل گیا اور ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف نے اپنی خدمات پیش کر دی. اور جب وہ خدمات پیش کر دی گئی اور وہ آ بھی گئی اور بلے بلے بھی ہونا شروع ہو گئے، ساتھ انہوں نے کہا جی کہ ہم تو نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں، انتظامی یونٹس بنانا چاہتے ہیں، تو گورنمنٹ کمزور ہو گئی. اور اس کے بعد یہاں پہ ٹھیک ٹھاک شروع ہو گیا. اب عمران خان صاحب جب لائے گئے پمس کے اندر تو اس دوران آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 4 چیزیں سامنے ہوئیں، 4 چیزیں ثابت کی اسٹیٹ نے. ٹھیک ہے. پہلی بات تو یہ ثابت کی کہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ آپ ہمارا لاسٹ آپشن نہیں ہے، ہمارے پاس ایک اور آپشن بھی ہے اور وہ آپشن تیار بیٹھا ہوا ہے. وہ کہتا ہے یہ حکم کرو کی کرنا. ٹھیک ہو گیا. تو گورنمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی جو تھے نا یہ تھوڑی سی ویکر ہوئی اور ویکر ہوئی. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو بتایا گیا کہ جناب ہم ہی ہیں، ہمارے ساتھ ہی معاملات سیٹل کرنے پڑیں گے آپ کو، جب بھی کرنے پڑیں گے. اس کے علاوہ آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے کہ سڑکوں پہ نکل آئے یا شوروں کو کر لیا تلواریں چلا دیں. اس کچھ دن کے اندر یہ جو ان کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں پیچھے سے کوئی کہتا ہے یہ خود ہی کرتے ہیں، آئی ڈونٹ نو، یہ فوراً جو ہے جناب کیا ہوا کہ انہوں نے ساری جو برا بلا تھا وہ حکومت کو کہنا شروع کر دیا. اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے پڑے ہوئے تھے وہ 24 سے 48 گھنٹے، اور ابھی بھی ٹو سم ایکسٹینٹ ان کے جو رخ ہیں وہ حکومت کی اصل میں اسٹیبلشمنٹ نے پتہ چلا انہوں نے مہربانی کر دی تو اب ان کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے. تو گورنمنٹ ایک پنچنگ بیگ ہے، آپ پنچ مارتے جائیں اس کو، اس میں نہیں کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو بہرحال اس کے بعد دوسرا یہ کام یہ ہوا کہ جو پروپیگنڈا تھا کہ عمران خان جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، عمران خان صاحب کو دکھا کر انہوں نے کہا جی ہے جی پروف آف لائف دے. پھر یہ ایک بہت زیادہ بیمار ہے جی، تو باہر لا کے کہ یہ بیمار ہے جی، بہن نے کہا ماشاءاللہ بالکل فٹ ہے اور ان کا بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہے، ان کی انگزائٹی ڈپریشن ہے تھوڑا سا، اور اس کے بعد جو ان کی آنکھ کا مسئلہ تھا وہ بھی بہن نے کہا کہ ٹھیک ہو گیا ہوا. اور آخری اسٹیمپ بھی لگا دی کہ بلڈ پریشر بھی میں خود چیک کر. اور ایک اور چیز ریاست نے یہ ثابت کر دی کہ حکم کسی کا بھی ہوگا امپلیمنٹ ہم نہیں کرنا. ٹھیک ہے. جب تک ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے نہیں ہوگا، کر لو جو کرنا آپ نے. تو یہ 4-5 چیزیں. اور اس دوران 2 فائدے بھی لیے گورنمنٹ نے. ایک فائدہ تو یہ لیا کہ آرمی ایکٹ کے اندر تبدیلی کی گئی اور جو اختیارات ہیں وہ بڑھا دیے گئے فوج کے. اچھا اس کے اندر 2 چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ میں ذرا اس چیز کو سمجھنا چاہ رہا ہوں. یہ خبر تھی لیکن مجھے یہ بات اس طرح سے سمجھ نہیں آ رہی تھی، تو میں آپ کے آنے کا ویٹ کر رہا تھا. یہ آرمی ایکٹ جو تبدیلی ہوئی ہے یہ ایکچوئل کیا پوزیشن تبدیل ہوئی ہے، کس کی طاقت بڑھی ہے؟ اب تو ایک تو یہ ہے کہ وہ جو فیلڈ مارشل ہیں وہ اپنے متحد کسی بھی افسر کو فارغ کر سکیں. ٹھیک ہے. اس سے پہلے یہ اختیار ان کے پاس نہیں تھا. ٹھیک ہے. جو ہے نا نان کمیشنڈ آفیسر ہے ان کو فوج نکال سکتی تھی. جو کمیشنڈ آفیسر ہیں ان کو پرائم منسٹر آف پاکستان کی مرضی کے بغیر نہیں نکالا جا سکتا. اوکے. اور یہ پتہ اس وقت لگا جب جنرل باجوہ صاحب نے کچھ آفیسرز کو نکالا نا، اور وہ آفیسر بلکہ نیوی کے بھی تھے، کچھ ایئر فورس کے بھی تھے، کچھ فوج کے بھی تھے، اور ان میں سے پھر وہ لوگ چلے گئے عدالت کورٹ چلے گئے. انہوں نے کہا جی ہمیں ان کے پاس تو اختیار ہی نہیں آرمی چیف کے پاس ہمیں نکالنے کا. تو یہ انہوں نے کیسے نکال دیا؟ کورٹ مارشل کے ذریعے نہیں نکالا جاتا تھا؟ کورٹ مارشل کے ذریعے نکالا جا سکتا ہے لیکن بغیر کورٹ مارشل کے آرڈر پہ نہیں، ڈائریکٹ آرڈر پہ نہیں نکالا جا سکتا. اور اس کے بعد عدالت نے ان سے پوچھا جی بتائیں جی وہ سمری کہاں ہے، کیونکہ اس کا پروسیجر یہ ہے کہ فوج نے فیصلہ کرنا ہے، فیصلہ کرنے کے بعد یہ سمری بن کے پرائم منسٹر آفس جائے گی، وہ کیبنٹ کے اندر ڈسکس ہوگی، وہاں پہ منظوری ہوگی، پھر آرمی چیف کے پاس آئے گا معاملہ اور پھر وہ نوکری سے نکلیں گے. اوکے صحیح. تو ان سے پوچھا گیا جی سمری کہاں ہے، اور وہاں پہ جو سیکرٹری ڈیفینس تھے انہوں نے کہا جی ہم نے تو کبھی سمری بنا کے دی نہیں. تو انہوں نے کہا یہ تو قانون کی خلاف ورزی. جب وکیل نے یہ ثابت کیا کہ قانون کی خلاف ورزی ہے تو ججوں کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا سوائے ان کو بحال کرنے کے. اور انہیں بحال کرنے کے بعد انہوں نے پھر ایک آپشن یہ دیا افواج پاکستان کو کہ آپ فوری طور پہ ان کی سمری منظور کروا کے دوبارہ آپ ان کو نکال سکتے ہیں. تو وہ لوگ جو پہلے بحال ہوئے دوبارہ ان کے سٹارز لگے، وہ اپنے دفتر گئے. اگلے ہی دن انہوں نے وہ اسمبلی موو کی اور پرائم منسٹر اور کیبنٹ سے وہ منظور ہوئی اور اس کے بعد ان کو دوبارہ فارغ کر دیا گیا. تو یہ ایک لوپ ہول تھا اس کے اندر. تو اب اس ایکٹ کے تحت جو ہے اس لوپ ہول کو ختم کر دیا گیا. اب جو چیف ہے اس کے پاس مکمل طور پہ اختیارات ہیں کہ وہ کسی کو بھی فارغ کر سکتا ہے انکلوڈنگ لیفٹیننٹ جنرل. لیکن دوسری فوج کے جو مثلا ایئر فورس کے ہیں یا نیوی کے جو کمانڈر ہیں یا ان کے چیف ہیں ان کو فارغ نہیں کر سکتے. وہ اسی پروسیجر کے تحت پرائم منسٹر ہی کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ کر سکتے ہیں. مطلب سی ڈی ایف کے پاس جو اختیارات ہیں وہ آرمی کے، وہ صرف آرمی کے. وہ ان میں سے ایسا نہیں ہے کہ وہ چیفز کو فارغ کر، چیفز کو نہیں فارغ کر سکتے وہ. اوکے. مطلب دوسرے جو
فضائیہ یا بحریہ انہیں ان کے چیفز ہی دیکھیں گے اور پروسیجر بہت پرانا اور رہے گا. چیفز کو بھی فارغ نہیں کر سکیں گے کہ نیول چیف کو فارغ کر دیا انہوں نے, ایئر فورس کے چیف کو فارغ کر دیا, وہ اسی طرح رہیں گے, اس کو پرائم منسٹر ہی اپوائنٹ کر سکتے ہیں, پرائم منسٹر ہی ان کو فارغ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو ہے پوری جو فورس ہے اس کے اندر سے کسی بھی شخص کو وہ نکال سکتے ہیں, اور اب ان کے لیے انہیں کیبنٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, یا پرائم منسٹر پاکستان کو اسمبلی پہنچوانے کی ضرورت نہیں. اب اس کے اوپر بھی ظاہر بڑے عرصے سے یہ معاملہ بھی ڈیلے ہوا تھا, 27ویں ترمیم کب ہوئی اور یہ معاملہ پھنسا ہوا تھا. اب جب یہ سارا عمران خان صاحب کا معاملہ ہوا تو سب کا خیال, گورنمنٹ کا خیال یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے خلاف ووٹ دے دے گی, لیکن انہوں نے خلاف ووٹ نہیں دیا, وہ باہر چلے گئے, انہوں نے بائیکاٹ کر دیا کہ ہم اس پروسیس کا حصہ ہی نہیں بنتے. اور یا تو آپ اس پروسیس کا حصہ بنتے نا, انہوں نے اس لیے وہ اس کے خلاف نہیں گئے اس ایکٹ کے کہ کہیں فوج ناراض نہ ہو جائے, اسٹیبلشمنٹ ناراض نہ ہو جائے. عمران خان صاحب کو ریلیف ملا ہوا ہے. اچھا, تو ایک تو فائدہ جو تھا نا حکومت نے یہ حاصل کر لیا, ٹھیک ہے, اسی رو کے اندر, اسی ریلے میں اسے پاس کروا لیا, ٹھیک ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی جو اب بلاول بھٹو صاحب نے ایک دن پہلے کہا تھا قومی اسمبلی میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہ جناب کوئی بل پاس نہیں ہوگا, نہ سینٹ سے پاس ہوگا نہ قومی اسمبلی سے پاس ہوگا, ہمارے لوگ ووٹ نہیں دیں گے. اگلے ہی دن یہ بل ہوا, قومی اسمبلی سے بھی پاس ہوا, پاکستان پیپلز پارٹی نے ووٹ دیا, سینٹ سے بھی اسی دن پاس ہوا اور ووٹ دیا پاکستان پیپلز پارٹی, اور چیئرمین بھی ان کے سارے ٹھیک ہو گئے. اب یہ برکت ہے عمران خان صاحب کی, اور اگر عمران خان صاحب کو یہ ریلیف نہ ملا ہوتا تو یہ برکت گورنمنٹ کو نہیں ملنے تھی, تو ایک سہولت ملی گورنمنٹ کو, تو یہ اس کا فائدہ ہوا سارا. اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ جناب عمران خان صاحب جو تھے نا بری طرح یوز ہو گئے, ان کو اندازہ نہیں تھا کہ میرا ایک تو پروفائل ڈاؤن ہو گیا, وہ جو کہتے ہیں کہ ڈٹ کے کھڑا ہے عمران خان, پتہ چلا ڈٹ کے تو نہیں کھڑا ہوا. اگر پاکستان تحریک انصاف کمپرومائز نہیں کرے گی, پاکستان تحریک انصاف نے ٹھیک ٹھاک کمپرومائز کر دیا. شوائب صاحب ان کا سوشل میڈیا پہلے کہتا ہے دیکھیں نواز شریف برباد ہو گئے, عمران خان باہر آ گئے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. جب عمران خان منتقل ہو رہے تھے ہاسپٹل میں, یہ تب کی بات ہے, اور جیسے ہی واپس جانے کی خبر آئی کہ واپس ڈیلا بھیج دیا گیا ہے, انہوں نے ڈیل سے انکار کر دیا, وہ ڈیل نہیں مان رہے. یہ چل رہا ہے یار. اگلے دن ان کی بہن کی بات سن لیں یار, ڈاکٹر فیصل کی بات سن لیں, وہ سارے تو کہہ رہے ہیں یار ہمارے سے بڑا دھوکا ہوا ہے, بڑی زیادتی ہوئی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, ہے نا. جو ایسا پہلی بات سادی سی, ان کا سوشل میڈیا سمجھ نہیں پا رہا کہ ڈیل کرنی ہے یا نہیں کرنی. یہ کہتے ہیں کرنی ہے تب بھی ہم جیت گئے, نہیں کرنی ہے تب بھی ہم جیت گئے. سارے وہ تو اپنی ٹانگ تو اوپر ہے نا. لیکن بہرحال اس کا یہ ہوا کہ گورنمنٹ جو ہے اس کے پاس ایک آپشن تھا کہ وہ معاملات کو سیٹل کر سکتی تھی. میرا خیال تھا کہ گورنمنٹ کو جانے دینا چاہیے تھا, ان کو چاہیے تھا کہ شفا اسپتال لے جاتے ان کو, ایک دو دن رکھتے وہاں پہ, اور نظر ثانی درخواست کر دیتے کہ جناب یہ نیا پریسیڈنٹ بن جائے گا اور وہ ٹھیک ہے, جب وہ ٹھیک ہیں تو آپ ان کو واپس جیل بھیج دیں, اور اگر آپ نہیں کہتے تو ہم ان کو پمس شفٹ کر دیتے ہیں. اس سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کے معاملات بھی سیٹل ہو جاتے ہیں, عزت بھی بچ جاتی ہے. لیکن گورنمنٹ نے کیا نہیں, اتنا بڑا معاملہ تھا ہی نہیں. زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا, باہر لوگ اکٹھے ہو جاتے, یہی ہو سکتا تھا نا. دکھاتے ہیں عدالت کو کہ یہ دیکھیں جی آپ نے کہا تھا, ہم نے کر دیا, آپ اس سچویشن کو کیسے کنٹرول کریں. ایک ان کے پاس پراپر چیز بتانے کے. گورنمنٹ ویسے کھیلی بھی اس پہ ٹھیک ہے, انہوں نے پہلے لوگوں کو لاؤ کیا, جو جاتا تھا جا کے وہاں پہ لائیو وی لاگ کر رہے ہیں لوگ وہاں پہ, انہوں نے کرنے دیا, اور اس کے بعد وہاں پہ ڈی ایس این جیز لگ گئی, میڈیا سارا لگ گیا, لائیو کوریج کرنا شروع ہو گیا, کرنے دیا انہوں نے. اس کے بعد جب وہ پیمس لے کے بعد میں انہوں نے کہا دیکھیں جی وہاں حالت, وہاں پہ لوگوں نے پول پھینکنے شروع کر دیا تھے, لوگوں کے مریض ڈسٹرب ہونا شروع ہو گئے تھے, تو ہم کیسے لے جاتے وہاں پہ, راستے بند کر دیے تھے انہوں نے. تو وہ پہلے تو گورنمنٹ نے موقع دیا نا, کرتے رہے اپنا کیس بلڈ کرتے رہے, جب ٹھیک بلڈ ہو گیا تو انہوں نے کہا یہ دیکھیں جی یہ صورتحال تھی, تو اب وہ کورٹ کے اندر پیش کریں گے صورتحال, اور جتنی کوریج ہوئی ہے وہ جو وہاں پہ یوٹیوبرز کرتے رہے وہ. اچھا دوسرا پاکستان تحریک انصاف سے بھی غلطی ہوگی. پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے تھا کہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہم پمس لے جاتے ہو, کہتے لے جائیں پمس, اب وہ پمس سے لے جاتے, ٹھیک ہے, اور جا کے اگلے دن وہ توہین عدالت کی کاروائی کے لیے درخواست کر دیتے کہ دیکھیں جی ادھر لے گئے یہ, اور انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی. پریس کانفرنس نہ کرتے, پریس کانفرنس کر کے انہوں نے اپنا بیڑا غرق کر لیا, پوائنٹ دے دیا. اور دوسرا یہ ہے کہ عظمیٰ خان صاحبہ جو ڈاکٹر ہیں اور اس میڈیکل بورڈ کا حصہ ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بنایا, انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ فٹ ہے میرا بھائی, فٹ ہے میرا بھائی. عمران خان صاحب کا مطلب پورا کیس ایک تو تباہ کر دیا سارے کا سارا, اور ہاں دوسری سائڈ پہ اگر پمس جا کے اگر بیٹھ بھی جاتے ہیں عمران خان صاحب وہاں پہ, تو میرے خیال اگر پی ٹی آئی بھی اس پہ چپ ہو جاتی تو معاملہ اتنا بڑا نہیں بڑا ہونا تھا, معاملہ سیٹل ہو جانا تھا. دونوں نے مس مینجمنٹ کیا. گورنمنٹ جو ہے اس نے مس مینج یہ کیا کہ اس کے پاس ایک آپشن تھا پاکستان تحریک انصاف کو, بہت اچھا معاملہ سیٹل ہو جاتے, یہ جو ہے کہ این آر او نہیں کریں گے اور وہ نہیں ہوگا, یہ نہیں ہوگا, وہ سے نکل جاتے سارے. اور دوسرا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ جانے دیتے, اگلے دن جا کے توہین عدالت کر دیتے, پریس کانفرنس کر کے اپنا سارا موقف کا بیڑا غرق کرنے کی کیا ضرورت ہے. اب حکومت کہہ رہی ہے کہ توہین عدالت انہوں نے کی ہے. چلیں جو صاحب نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں. پنڈی میں فوج کیوں طلب کی گئی؟ سر فوج طلب کرنے کی دو وجوہات ہیں. ایک تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا کمیٹڈ ہے, اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ سپٹمبر کے اندر اس نے لانگ مارچ کرنا ہے. اوکے, وہ لانگ مارچ ظاہر پنڈی کی طرف آئے گا. تو جب بھی فوج کو بلایا جاتا ہے 245 کے تحت, آرٹیکل 245 کے تحت بلایا جاتا ہے, اور اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ڈی سی صاحب کی طرف سے ایک درخواست آتی ہے ایک کہ ہمیں فوج چاہیے جی, اور اس کے بعد افواج پاکستان جو ہے وہ اپنی ایک کمپنی ہے, دو کمپنیاں دے دیتی ہیں ان کو. ٹھیک ہے. اب یہ بار بار اس طرح ہوتا تھا, تو اب اس 6 مہینے کے لیے انہوں نے ایک ہی مرتبہ یہ الاؤ کر دیا ہوا ہے کہ جی فوج طلب کرنے کی اب ضرورت نہیں ہے, ڈی سی صاحب کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے. بس کہنے کی یہ ہے کہ فون کریں گے, آ جائیں, وہ آ جائیں گے,
प्रोसेस करने की जरूरत नहीं। वजारत दाखिला ने कहा है चौधरी साहब, पंजाब के खुद डिमांड की है, डिमांड ठीक है, है। अब इसमें गवर्नमेंट की तरफ से अलाउ कर दिया गया ना, लेकिन अब फौज तो चौधरी साहब लगी रहेगी मुसलसल, अब बुलाई तो नहीं जा रही। रहेंगे वो अपनी यूनिट्स के अंदर, अपनी यूनिट्स के अंदर रहेंगे, लेकिन किसी जगह पे भी इमरजेंसी होगी, कोई फ्लड आ जाता है जैसे कि आजकल बारिशें हो रही हैं, किसी जगह पे कोई धमाका हो जाता है, या इस टाइप का इंसिडेंट जो पिछले दिनों गेट के ऊपर हो गया था, वहाँ एक लड़के ने फायरिंग करके जो एहलकार थे उनके ऊपर फायरिंग कर दी पुलिसमैन के ऊपर, अफवाज पाकिस्तान के। एक चीज कही जा रही है कि शाहराहों को मैनेज करने के लिए, सिक्योरिटी को मैनेज करने के लिए फौज अलग इंतजामिया के साथ मिलकर काम करेगी। अब लग ऐसा रहा है कि पूरे शहर का इंतजाम या अकॉर्डिंग टू न्यूज़ बता रहा हूं कि वो अब अंदर और रावलपिंडी की जो पेरिफेरी है ना सारा सब फौज के पास होगा, 3 कंपनीज हैं और वो हर वक्त एक्टिव रहेंगे, ठीक है। अब एक कंपनी होती है उसके 100 से लेके 120 जवान होते हैं और सीनियर कैप्टन या फिर मेजर उनका लीडर होता है, और अब वो हर वक्त तैयार है, एक तो ये, ठीक है। और दूसरा ये है कि सिक्योरिटी के लिए, कि हर वक्त सिक्योरिटी के लिए जो ना वो एक्टिव रहे, कोई भी है, और शहरों पे मौजूदगी का इशारा, शहरों पे मौजूदगी भी। अब वो जो है ना पुलिस के साथ और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ रहेंगे वो, और वो रहेंगे रावलपिंडी की हद तक, क्योंकि आने वाले दिनों में अगर कोई क्राइसिस हो जाता है तो अफवाज वहाँ पे मौजूद है। जैसे कि वो जब उस नौजवान ने जो पीटीआई का था, जैसे जब फायर किया था, 2 नौजवान थे, और जब वो सोल्जर्स के ऊपर उसने फायर किया तो उसके बाद सिविल इंतजामिया आई ने पहले, उसने फिर पूरा प्रोसेस करके फौज को बुलाया। तो अब अगर ये वाकया दोबारा इस टाइप का होता है तो फौज को आने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी वहाँ पे होगी। मतलब ये 27 को कहीं अडियाला ना चले जाएं या जीएचक्यू ना चले जाएं, ये बात रावलपिंडी की तरफ ना है, रावलपिंडी की तरफ ना है, ठीक है। वैसे जो मैं एक बात बताऊं, ये बात है बिल्कुल, इस बात में वजन है, लेकिन अभी भी मैं इस चीज से मुतमईन नहीं, मैं आपको सही बताऊं। 6 महीने के लिए आ जाना इकट्ठा, मतलब शहर के अंदर 3 आने वाले दिनों में बहुत सारी चीजें खुलेंगी, मुझे लग रहा है क्राइसिस पैदा होने वाले हैं ना, इस वजह से कोई प्रॉब्लम है, जो चीजें हो सकता है हमें ना पता हो, दहशतगर्दी के खतरे हैं, बहुत सारी चीजें, कोई सीक्रेट है, कोई चीज ऐसी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई 111 ब्रिगेड बुला लिया गया, नहीं 111 ब्रिगेड नहीं चाहिए सर। ट्रिपल, आपको पता है वैसे ये मजाक की बात है, ये हंसी में ना ये ना हो कि जी मुझे आप कमेंट्स में उड़ाई खड़े हो, आपको पता है हम जरा खुल के बोलते हैं। वो 111 ब्रिगेड आपको पता है गार्ड करती है रेड जोन को सारा, ठीक है। वो कहते हैं कि कू क्या होता है, सिर्फ 111 ब्रिगेड का मुंह दूसरी तरफ हो जाता है। अच्छा जी, अच्छा चलिए साहब, अब आखिरी से पहला टॉपिक हमारा, ठीक है। एक टॉपिक आपके लिए सरप्राइज रखा गया है। एक आप चीज सोचते होंगे कि जब आप कमर्शियल फ्लाइट में जा रहे होते हैं तो आपको पैराशूट नहीं दिए जाते। बहुत से हादसे आपने सुने होंगे जहाजों के, लेकिन उसके अंदर पैराशूट नहीं है, लेकिन जंगी जहाजों में पैराशूट होता है। अब रीजन क्या है, आम मुसाफिरों को बचाने के लिए पैराशूट क्यों नहीं दिया जाता, ये आज आपको बताएंगे। अच्छा जो साहब, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात क्या पहले जैसे नहीं रहे, और क्या ईरान झुक गया इक्तिसादी पाबंदियों की वजह से? एक वजह यह है कि बुनियादी तौर पर ना जो अमेरिका के फाइनेंस मिनिस्टर है वो अब नई पाबंदियां लगाने लगे हैं ईरान के ऊपर, और पाकिस्तान का ख्याल ये है कि शायद स्मगलिंग जिन जिन मुल्कों के अंदर होती है ईरान से, शायद उनके ऊपर भी पाबंदियां लग जाए। और पाकिस्तान क्योंकि हमसाये में है ईरान के, और यहाँ पे तेल की वो स्मगलिंग होती है, गैस की वो स्मगलिंग होती है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से वहाँ जाती हैं, वहाँ से यहाँ जाती हैं। कहीं ऐसा ना हो कि अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर भी पाबंदी लगा दे कि आपके मुल्क के अंदर ईरान से क्यों स्मगलिंग हो रही है, और कहीं हम उस रेंज में ना आ जाएं। तो ये पाकिस्तान का एक खदशा है, कुछ लोगों का खदशा है कि कहीं ऐसा ना हो जाए। लेकिन अब अमेरिका के ऊपर है कि अमेरिका इसके ऊपर क्या पॉलिसी इख्तियार करता है, क्योंकि वो टाइट करने लगे हैं इकोनॉमिकली, ईरान को ज़्यादा टाइट करने लगे हैं। और यही वजह है कि मसूद पज़ेश्कियान साहब ने कहा है कि सबसे बेहतरीन टाइम यही है कि हमें मुआहदा कर लेना चाहिए, क्योंकि उन्हें पता है कि इक़्तिसादी जब पाबंदियाँ लगेंगी तो मुकम्मल तौर पर जनाजा निकल जाएगा हमारा। और ये अमेरिका को बड़ा लेट ख्याल आया कि हम इसको अगर आर्म ट्विस्टिंग करें इसकी इक़्तिसादी तौर पर, तो ईरान बिल्कुल हिलने के काबिल नहीं रहेगा। पहले उससे जंग लड़ ली बेवकूफ़ ने, अब वो कह रहा है कि नहीं अब इस तरह। अब ये बात का फैसला इसे पहले शुरू में कर लेता तो बहुत सारे मसाइल उनके हल हो जाते हैं अमेरिका के, लेकिन अब वो इक़्तिसादी तौर पर वो टाइट करने लगे। देखिए तो यूएई के साथ जो उन्होंने पाबंदियां लगाई है, यूएई ने $30 बिलियन की हो गया उनका, ईरान को नुकसान हो गया उसका। अब पाकिस्तान की तरफ से पाबंदियां लगती हैं, अजरबैजान की तरफ से पाबंदियां लगती हैं, अफगानिस्तान वैसे ही सारे स्टेट नहीं है। ये ट्रम्प ने बोली है स्मगलिंग वाली बात, लेकिन एक बात है, स्मगलिंग ऑफिशियल थोड़ी होती है। अगर कुछ छुप के कर रहा है स्मगलिंग तो मुल्क तो वो पहले ही रोकने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ ना कुछ वैसे उसके अंदर है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के साथ कोई अमेरिका के ताल्लुकात को बहुत ज़्यादा खराब हो सकते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में अभी पाकिस्तान की बहुत ज़रूरत है अमेरिका को। और अभी ये मामला जो है ना ईरान का ख़त्म नहीं हुआ, अब ये ख़त्म नहीं हुआ तो मामला जो है ना आगे बढ़ेगा। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई होगा, लेकिन ये खदशात पहली मरतबा महसूस होने शुरू हुए हैं। लेकिन अब मसूद पज़ेश्कियान साहब जो है ना वो अब कह रहे हैं कि जनाब ये हमें चाहिए कि इस मौके का फ़ायदा उठाएं, और वैसे मेरा ख्याल उठा लेना चाहिए मौका ईरान को। बार बार ये वक्त नहीं आएगा, बार बार ये वक्त नहीं आएगा। लेकिन वहाँ पे क्योंकि मौलवी हैं, वो जो पासदारान हैं, वो कहते हैं हमने आखिरी वक्त तक लड़ना है। भाई आपने लड़ना है, पूरी कौम बर्बाद हो जाएगी, क्यों कौम को बर्बाद करना चाहते हैं? चौधरी साहब, मसूद पज़ेश्कियान के बयान से साफ ये लगता है, वो कहता है ये बेस्ट टाइम है, हम जीते हुए हैं, दुनिया मान चुकी है, अमेरिका बदनाम हो चुका है, तो ये अब हम मुआहदा कर लेना चाहिए। वैसे हम बार बार ये कह रहे हैं, और पूरी दुनिया के समझदार लोग जो ना आप जैसे वो भी कह रहे हैं कि कर लो,
बच जाओगे। तो साहब 2 महीने पहले आप जैसे समझदार, असल समझदार लोग भी कह रहे थे तुम जीत गए हो, मुआहदा कर लो। जीत गए हो। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे आप फिनिशिंग लाइन से आगे दौड़ते चले जा रहे हो। बस करो यार, मेरे को अब 2 महीने कुट खाने के बाद कहते हैं खाने के ठीक है। बाद आखिरी और स्टोरी। अब आपको लग रहा है कि मुआहदा हो जाएगा? मेरा ख्याल है, लेकिन अब देखते हैं। ईरान कहता है कि नहीं जी, आप पहले ना हाथ उठा के घुटनों पे आके माफी मांगे। चौधरी साहब आज तक कितनी कमर्शियल फ्लाइट्स ली हैं आपने? बहुत, माशाल्लाह बहुत। कोई अंदाजा, रफली कोई अंदाजा नहीं, गिनना बंद कर दिया। सैकड़ों हजारों में होंगे? ना, कोई बहुत, इतना भी नहीं हो कि मैं पायलट तो हूं नहीं, जहाज उड़ा रहा हूं। लेकिन अल्लाह ने मौका दिया कि हर तरफ, हर एयरलाइन और हर दुनिया का जो कोना है उसके अंदर जाने का इत्तेफाक हुआ। चले माशाल्लाह। मैं एक चीज़ आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपके ज़हन में कभी ये ख्याल आया कि इतनी फ्लाइट्स आपने ली हैं, कई दफ़ा टर्बुलेंस आई होगी कि यार पैराशूट होना बहुत ज़रूरी है, कोई हादसा हो जाए, तो ये पैराशूट कमर्शियल फ्लाइट्स में क्यों नहीं होता? अब वो उसकी कई वजूहत है। पहली वजह तो ये है कि ये 30,000 से लेकर 40,000 फुट की बुलंदी पे जहाज उड़ रहा होता है और उस वक्त -60 के करीब टेम्परेचर होता है। अच्छा। अब अगर आपके पास पैराशूट हो और आप बाहर जाएंगे तो सेकंड्स के अंदर जम जाएंगे आप। ओके। तो क्या जमने के लिए, कुल्फी जमाने के लिए बाहर जाना बंदा है? हाँ, जब एक तो खाने वाला भी कोई नहीं आपको। इतनी हाइट है उसके अंदर जो है ना, जाने का कोई फायदा नहीं है। दूसरा ये कि वहां पे स्पीड बहुत ज्यादा होती है, 900-800 किलोमीटर से लेकर 900 किलोमीटर पर आवर की स्पीड होती है जहाज उड़ रहा होता है। हाँ, जहाज। अब उसमें से अगर आप बाहर कैसे निकलेंगे? जब आप बाहर निकलेंगे तो आप तो जहाज के साथ टकरा जाएंगे, इंजन से टकरा जाएंगे, इंजन से टकरा जाएंगे, इंजन सक कर लेगा आपको। ये भी हो सकता है बाज़ औक़ात, कीमा हो जाएगा। हाँ, और कीमा हो जाएगा। और उसके बाद जहाज भी क्या, हाँ, वो भी कीमा। दूसरी वजह ये फायदा भी कोई नहीं, कोई ले भी नहीं सकता। और तीसरा ये है कि स्काई डाइविंग एक प्रोफेशनल काम है। तो एक पैसेंजर जो फर्स्ट टाइम वहां पे जा रहा है, उसको कैसे आप कहेंगे कि स्काई डाइविंग कैसे करनी है? उसमें बेचारे ने कहाँ पे आपने पैराशूट खोलना है? अगर वो वहीं पे ऊपर ही खोल लेगा तो पूरी जिंदगी ऊपर ही रहेगा। ऊपर से खला में जाना, उसने कहाँ जाना है? ये तो जमीन से 200 फुट के फासले पे जाके खोलना होता है। ये बहुत कम हाइट या 400 या 500 फुट के फासले पे जाकर मैं वही मैं कह रहा था, थोड़े से फुट बढ़ा लें, फुट ज्यादा कम कर दें। तो उसके बाद आपने खोलना होता है। तो वो ज़्यादा प्रोफेशनल तो है नहीं कि। और तीसरा ये है कि वहाँ पे 300 मुसाफिर हैं, 300 मुसाफिरों के आपके पास कहाँ इतना टाइम होगा कि सबके पैराशूट बांधते रहें? ठीक है। और अगली बात ये है कि उसके दरवाजे नहीं होते। जो जहाँ से प्रोफेशनल जंप करते हैं वो तो C-130 होते हैं, उसके प्रॉपर पीछे दरवाजा होता है जिसके अंदर वैक्यूम क्रिएट नहीं होता, या हवा नहीं जाती, आप आसानी से छलांग लगा सकते हैं। इसका आप दरवाजा खोलेंगे तो जहाज वैसे फट जाएगा, तो ये तो मुमकिन नहीं है। और 300 लोग हैं, उनके पैराशूट कौन बांधेगा? फिर वो वहां से छलांग कैसे लगाएंगे? क्योंकि 300 लोग जितनी देर में छलांग लगाएंगे उतनी देर में जहाज कुरार से बाहर निकल गया होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल। और एक और इसकी जो मेन रीजन है, जो ज्यादा खौफनाक रीजन है, वो ये है कि आप छलांग लगा के जाएंगे कहाँ? हाँ, नीचे क्या? नीचे क्या? पता चले सहरा में गिर गए सारे, सहरा में, समंदर में गिर गए, जंगलों में, कहीं पे भी। जंगलों में। तो आपको तलाश कौन करेगा फिर वहां पे? तो ये टेक्निकली मुमकिन नहीं है। और अक्सर टाइम भी नहीं मिलता। टाइम भी नहीं, दूसरा टाइम भी नहीं होता जी। जहाज जब ये जितने जहाज होते हैं 90% आपको होता है जो कमर्शियल जहाज हैं, या टेक ऑफ करते हुए तबाह होते हैं या लैंड करते हुए तबाह होते हैं। सेकंड्स का फर्क होता है। क्रूजिंग स्पीड में बहुत कम ऐसे हादसा होते हैं। ऊपर नहीं, ऊपर तो कोई मिसाइल लगेगा तो जाएगा जी। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चौधरी साहब एक चीज और भी है कि वजन बढ़ जाता है, जैसे फ्यूल कंजम्पशन बढ़ जाती है और टिकट महंगा हो जाता है। ये बात बड़ा पते की बात की आपने। अब बिल्कुल 300 सीटें हैं, 300 पैराशूट्स हैं, तो 20 kg एक पैराशूट का लगा लो ना आप, जहाज तो वैसे ही उड़ने के काबिल नहीं रहे। बिल्कुल ठीक है। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग, यकीनन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।